बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम व्यूअर्स। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी और यहाँ पे मैं अपनी ही आपको हेल्थ का बताऊँगी कि बहुत ज़्यादा मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और मैं हॉस्पिटलाइज़ थी। कल रात को मैं डिस्चार्ज हुई। तो यहाँ पर मैंने कम्युनिटी में एक पोस्ट की थी अपनी तबीयत के लिहाज से, और उसके रिटर्न में मुझे दुआएं भी मिली। मगर एक आईडी वहीदा शेख के नाम से है, जो कि किस फैमिली से है मुझे बहुत अच्छी तरह पता है। किस फैमिली की ये बटरिंग करती रहती हैं हर वक्त आके मेरे चैनल पे। और इन्होंने मुझे क्या कहा, जवाब में बड़ा पढ़े, बहुत अच्छा हुआ ये जवाब इसने मुझे दिया है। तो मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि इसके मुंह पे ये जवाब वापस पड़े। अल्लाह ताला जो है कहता है ना कि अयादत करना चाहिए बीमारों की, और ये बीमारी में मुझे मतलब बद्दुआ दे रही है और ये कह रही है कि अच्छा हुआ। तो अल्लाह ताला इसको ये दिन दिखाए इंशाअल्लाह ताला। और मैं एक और बात कहूँगी, उसके बाद ये मैसेज डिलीट कर दिया गया, वल्लाह आलम, मुझे नज़र नहीं आया मेरी पोस्ट पर। तो क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे बड़े गाने गाए जा रहे हैं कि भाई वो लाहौरी नागन और वो लाहौरी पता नहीं कौन सी वो नेवली और क्या क्या ड्रामेबाजी जो हो रही है। देखिए, मैं इस वक्त अस्मा से भी मुखातिब हूँ, वो जो भी है उसका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं किसी एक की ना बटरिंग नहीं कर सकती कि कभी हम उनके फेवर में हो गए, कभी हम उनके फेवर में हो गए। बात ये, यहाँ पे जो भी हमें जनरल चीज़ें नज़र आती हैं ना, हम उस पर डिस्कस करते हैं। यहाँ हमारा मतलब नहीं होता कि हमने किसी की बहू को कह दिया तो वो रोने बैठ जाए, हाय मेरी बहू को यूँ कह दिया। किसी की बेटी की कोई हाईलाइट्स कर दी गलतियाँ, हाय मेरी बेटी को यूँ कह दिया, मैं ही मजलूम हूँ, हम पे जुल्म हो रहे हैं। ऐसा नहीं है। अगर स्क्रीन पे जो भी आता है ना, कोई भी हो, वो फिर उस पर काबिल तनकीद भी होता है और काबिल तारीफ़ भी होता है, ठीक है। अब अगर वो जो है क्या नाम है, वो स्वीटी कैंडी जो है वो मिली हुई थी या जो भी किया हुआ था, सब कुछ एक अलग बात है। लेकिन मैं यहाँ पे कहूँगी, देखिए मैंने हर चैनल पे रिएक्शंस नहीं दिए हुए, लेकिन मैंने बहुत सारे रिएक्शन चैनल वालों के कभी कभी थंबनेल आते हैं तो मैं देखती हूँ यार, उन्होंने बैंड बजाया हुआ होता है दूसरे व्लॉगर्स का, हर व्लॉगर्स को वो खींच के रख देते हैं, लेकिन किसी को इतनी तकलीफ नहीं होती, कोई रोता नहीं है स्क्रीन पे आके। फिर ये जाहिर करना कि हम मजलूम हैं। अब देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर मियाँ बीवी का जो रिश्ता है, शादी का जो रिश्ता है, वो मामूली नहीं होता। यहाँ पे कोई एक अंबरी की शादी नहीं हुई, सिर्फ अंबरी लाडली नहीं है। यहाँ पे पता नहीं कितने कितने लाड प्यार से पली हुई और तहजीब और तमीज़ और हुनरमंद लड़की जो है ना, वो अपने घर जाती है और वहाँ उसका एग्ज़ाम होता है, यानी कि उसकी तरबियत देखी जाती है। तो यहाँ पर इतना बड़ा एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, दुनियावी भी और दीनी भी, और उसमें जब एक इतनी मजबूती होती है यार, जब घर बन गया, लाखों की शॉपिंग हुई है, फिर इज्जत, अपना नाम, फिर एक नस्ल आपकी आ गई है ना, एक अगली नस्ल आ गई है, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि उसके बाद किसी का बाप इतना बेहिस हो जाए कि वो आए ना बुलाने। और ना ही यहाँ से कोई मूवमेंट हुई है। वो जो गज़ल है वो अक्सर बहुत बातें बोलती हैं कि उसका शौहर कुछ नहीं करता और ग्रॉसरी वगैरह सब अंबर लेती है। तो ऐसा तो नहीं हो सकता, आपके इतने पुराने जानने वाले हैं, सब्सक्राइबर भी हैं, आपकी फ्रेंड भी हैं, आपको नहीं पता उसकी कितनी इनकम है, आपको नहीं पता उसका क्या लाइफ स्टाइल है, आपको सब पता था, ठीक है। उस वक्त इग्नोर कर दिया गया। फिर अब मैं सब चीज़ें छोड़ दें, इसीलिए इग्नोर किया गया होगा ना कि भाई हमारी बेटी तो यूट्यूबर है, वो कर लेगी, क्योंकि अक्सर शादियों में ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं कि अगर एक साइड थोड़ी लाइट है तो दूसरी साइड हैवी है, और उसने एक प्रॉब्लम देख ली इनकी कि इनकी तरफ से ये प्रॉब्लम है। लेकिन अब जो है, जब शादी भी हो गई और जब एक मंजिल तक इंसान पहुंच गया है कि भाई अब तो औलाद भी हो गई, अब तो डेफिनेटली ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता, अब तो मैं मजबूत हो गई, अल्लाह ने बेटा दे दिया, मैं स्ट्रांग हो गई। लेकिन यहाँ क्या हो गया, नैया ही डूब गई। अब यहाँ पे कहा यह जा रहा है इनडायरेक्टली, खुद तो कुछ नहीं कहा जा रहा, लेकिन एक रिएक्शन वाले को भाई बिठा दिया गया है, वो आके बोलता रहता है, बोलती रहती है कि भाई ऐसा है, वैसा है, ऐसा है, वैसा है। भाई आप खुद सब हालात बता रही है ना उनके, तो डेफिनेटली आपको ही है ना उनके करीबी रिलेटिव जो आपको सब चीजें पता है। फिर आप बोलती हैं कि वो खुद नहीं बता रही, वो खुद नहीं कह रही, वो आपसे कहलवा रही है। क्वेश्चन सबसे बड़ा ये है कि पहले तो अपने दिल से ये निकाल देना चाहिए कि जो भी आपके खिलाफ थोड़ा बहुत कहे तो उसको आके, छोड़ते तो आप लोग भी नहीं है, उसको भी कमेंट्स में बहुत कुछ बोला जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपकी जो किसी की भी बेटी का घर जो है वो किसी वजह से तबाह हो रहा हो, ऐसा कोई नहीं होता।
ہسبینڈ اور وائف دونوں ایک ایسا ریلیشن شپ ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنی زندگی کو مضبوطی کے ساتھ رکھنا چاہیں تو وہ رکھ سکتے ہیں. میں آپ کو مریم اور حسن کا بتا دوں. حسن بالکل ہی وہ ہے بے نیاز نہیں ہوتے کہ آئے تو آئے ورنہ ٹھیک ہے, لیکن مریم کا اپنا ایک ڈیسیجن ہے. مریم نے سوچا نہیں یار, میرا ایک بنا ہوا ایک اسٹینڈرڈ بنا ہوا ہے, میں خوش ہوں, میں ایک اچھی لائف میں رہتی ہوں, تو میں نہیں جا سکتی, میں نہیں رہ سکتی. اور حسن الگ ہو نہیں رہا, ٹھیک ہے, وہ کانفیڈنٹ ہو کے الگ ہو گئی. تو اگر کسی لڑکی کے دل میں خود الگ ہونا ہے تو وہ پھر ایک الگ سچویشن ہے. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ بھائی نہ اس کے اماں ابا آ رہے ہیں نہ ان کے اماں ابا جا رہے ہیں, تو پھر کیا چاہ رہے ہیں, کیا رزلٹ آئے گا اس کا, سوچے نا یہ بات. اور پھر اس پہ یہ کہنا کہ اس نے گھر تباہ کر دیا. دیکھیں کسی کا, میں نہیں کہتی کہ وہ بڑی دودھ کی دھلی ہے, بہت تیز عورت ہے وہ, مجھے پتا ہے سویٹی کینڈی, لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ کی ایک لڑکا اور لڑکی نکاح کے ایک پروفائل میں چلے گئے, ٹھیک ہے, اتنا اسٹرانگ رشتہ ہے کہ وہ تو منہ توڑ دیں کسی دوسرے کا کہ بھائی تو گھسی کیسے میرے گھر میں, کیسے تو نے مجھ سے بات کی, ٹھیک ہے, یہ ہونا چاہیے تھا. لیکن یہاں پہ ایک تو ہمیں کوئی پروف نہیں ملے. اگر شاہ زیب کو کال بھی کی ہے یا بات بھی کی ہے تو بھائی لا کے دکھائے نا, پروف دکھائے کہ مجھ سے ڈائریکٹ یہ بات کی ہے. اور پھر ایسا بھی نہیں ہے کہ امبر کا محسن سے نکاح کے بعد ہی لنک تھا, وہ شرعی طور پہ بالکل جائز تھا. اور جو ہمارا اگر سوسائٹی ہم دیکھیں تو وہاں پہ بھی جائز ہے, اس میں کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی برائی کر سکے. ہاں جب رشتہ ختم ہوا ہے تو ظاہر ہے کوئی مٹھائی کے ڈبے تو کھلاتے نہیں, برائی تو کرنی تھی, obvious سی بات ہے. جب ایکس نند ہے تو وہ برائی کرے گی نا. اور وہ جو ہے اس کا جو ہسبینڈ ہے سویٹی کینڈی کا جو بھی ہے, تو اس نے جو بھی بولا تو وہ بھی میں نے اندازہ لگا لیا کہ وہ ہے شارپ, ایسا تو نہیں ہے. اور وہ شارپ اس لیے کہ اس زمانے میں ان کے فیور میں لوگ بہت بول رہے تھے, ان کو تو گالیاں پڑی تھی بری طریقے سے, تو انہوں نے کہا بیہائنڈ دا اسکرین گیم کھیلو. اور سویٹی نے خود بھی ایکسیپٹ کر لیا کہ ہاں بھائی یہ پرانی باتیں جب تھی. اب سویٹی کا کیس ایک الگ طرف ہے, وہ کوئی اتنی نیک نہیں ہے, کوئی پارسا نہیں ہے, مگر یہ کہہ دینا کہ ہائے اس نے گھر خراب کر دیا, ہائے اس نے شوہر سے یوں کہہ دیا, یار یہ میننگ لیس باتیں ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایک آدمی جس کو پتا ہوتا ہے کہ میرا گھر ہے, میری فیملی ہے, انٹل انلیس اسے اپنی بیوی سے آبجیکشن ہو کسی بھی چیز پہ یا کسی بھی بات پہ, اسے پتا ہو کہ یار مجھے اس کے ساتھ نہیں رہنا, میں اس کے ساتھ نہیں نپ سکتی, یا یہی کوشچن بیوی کے دماغ میں ہو کہ میری اس کے ساتھ نہیں بن سکتی. کوشچن یہ ہے کیا سویٹی کینڈی وہ جو بھی ہے وہ موٹو, لیکن اس کے آنے سے پہلے اس کو ہٹا دیں ایک طرف. اس کے علاوہ شاہ زیب خود نہیں کہتا تھا تم کیوں ہنستی رہتی ہو ہر وقت, شاہ زیب نے اس کے لیے میڈ تک نہیں لگائی ہوئی تھی. امبر خود شکایتیں کرتی رہتی تھی, امبر خود کہتی تھی کہ یار شادی کے بعد بہت ذمہ داری آ گئی, میں کیا کھانا بناؤں مجھے سمجھ میں نہیں آتا, ٹھیک ہے میں نے اب یہ کھانا بنا لیا, آج تو میڈ نہیں آئی, وہ جھاڑو دیتی ہوئی دکھتی تھی. پھر امبر خود کہتی تھی کہ شاہ زیب مجھے کہیں گھمانے نہیں لے کے جاتے, میں پریشان ہو جاتی ہوں, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا میں اپنے آپ کو کیسے سیٹ کروں, میں سب کچھ کر پائی ہوں لیکن شاہ زیب جو ہے مجھ سے مطمئن نہیں ہوتے, انہیں ہمیشہ میں غلط ہی لگتی ہوں. پھر سی سیکشن والی ویڈیو میں اس پہ نہیں بولوں گی, اس نے ڈیلیٹ کی, اس کا اپنا ایک پروجیکٹ تھا, اس کی مرضی جو بھی کرے وہ. لیکن جو اس نے بولا وہ پبلک کے لیے بولا, تو اگر اس پہ پبلک کوئی کامنٹ کرتی ہے تو آئی تھنک اٹس ناٹ اے ڈسگسٹنگ اسٹیٹمنٹ کہ اس پہ اس کو کچھ بولے جائیں, ہم ریئیکشن والے نہیں تو ہمیں بد دعائیں دی جائیں کہ تیرے ساتھ تو اچھا ہوا, تو بیمار ہوئی, تو پھر لگ پتہ جائے گا تم لوگوں کو بھی اصلیت تمہارے منہ پہ پڑے گی آ کے. تو جو کرے گا نا وہ پھر بھگتے گا بھی. اس پہ رونے کی بات نہیں ہے کہ ہمیں ہی کہا گیا ہے, ہم ہی غلط ہیں, ہمارے پیچھے لگ گئے سب. بھائی دنیا کا عیش و آرام آپ اٹھا رہے ہیں, لگژری شاپنگ کر رہے ہیں, بچوں کو آپ گھما رہے ہیں, گھر آپ اپنا بنا رہے ہیں, زندگی آپ اپنی اچھی گزار رہے ہیں, پھر کیا آبجیکشن ہے آپ کو؟ بات یہ ہے کہ یہاں پر میاں بیوی کی اپنی نہیں بن رہی اور نام دوسرے کی ٹانگ بلا وجہ کھینچی جا رہی ہے. وہ بھی کوئی اتنی نیک پارسا نہیں ہے, بہت تیز ہے وہ, کیا نام ہے, سویٹی کینڈی جو ہے وہ موٹو جو ہے بہت تیز ہے وہ. لیکن یہاں پہ اس کا کوئی جو ہے اختیار نہیں ہے, کیونکہ نکاح جو ہے نا امبر نے شاہ زیب سے کیا تھا, سویٹی کینڈی سے نہیں کیا تھا. تو شاہ زیب اس کا شوہر ہے اور شاہ زیب کی بیوی امبر ہے, دونوں کا ایک دوسرے پہ رائٹ ہے, اور دونوں ایک ساتھ اگر چاہتے تو زندگی گزار سکتے ہیں یا نہیں گزار سکتے جو بھی ہے. لیکن میاں بیوی کے بیچ میں, ان کے رشتے کے بیچ میں, توڑنے کے بیچ میں یا جوڑنے کے بیچ میں کوئی نہیں آ سکتا سوائے ان دونوں کے. So friend, video کے end. If you like my video, so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz, bye bye. لاسٹ میں یہی کہوں گی کہ میں نے ہمیشہ کوکنگ وتھ شبانہ ان کی فیملی کے لیے کبھی غلط ورڈز نہیں بولے, ہمیشہ ان کے لیے ویل وشل رہی. لیکن لاسٹ میں اس عورت نے کیا لکھا, وحیدہ شیخ نے, کہ امبر کی ماں کا صبر. اور یہ لاسٹ میں آپ پورا کمنٹ پڑھے, اس کے بعد اس نے بد دعائیں دی ہیں کافی. میں کوشچن پوچھوں گی, اگر کوکنگ وتھ شبانہ کا اس آئی ڈی سے لنک نہیں ہے, ان کی کسی فیملی کا لنک نہیں ہے, وہ اس آئی ڈی کو نہیں جانتی بالکل, یا وہ نہیں جانتی کہ اس آئی ڈی کو کون عورت چلا رہی ہے, تو حلف اٹھا کے بولیں
پھر ظاہر ہوگا ان کی نیکی، جو آ کے یہ روتی ہے نا سامنے، تو پھر پتہ چل جائے گا نا صفائی. اور اگر انہوں نے نہیں حلف اٹھایا تو ڈیفینیٹلی میں سمجھوں گی کہ اس آئی ڈی کا لنک انہی کے ساتھ ہے، جس کے بعد مجھے بہت افسوس رہے گا اپنے پرانے ریئیکشنز پہ جو میں نے ان کے فیور میں بنائے.